السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو آپ صاحب؟ امید ہے کہ ٹھیک ٹھاک ہوں گے آپ صاحب۔ تو آج ایک اور نئی ویڈیو لے کے آ رہا ہوں میں آپ کے لیے، بہت ہی زبردست ویڈیو ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل حماد کیانی، اور میں ہوں آپ کا اپنا حماد کیانی۔ تو میرے ساتھ کیمرہ مین صاحب موجود ہے، حماد کیانی۔ تو یہ جو نئی ویڈیو ہے، بڑی اسپیشل قسم کی ویڈیو ہے، ایک اسپیشل جگہ پہ جا رہے ہیں۔ یونیک سی چیز ہمارے علاقے میں جو آئی ہے وہ آپ کو دکھائیں گے، وہ ہے آٹا چکی، جو سورپور میں نہیں آئی ہے، ہم نے بھی دیکھی نہیں ہے۔ کافی لوگ صرف دیکھنے کے لیے وہاں پہ جاتے ہیں کہ وہ کیسی ہے۔ تو ہم نے سوچا کہ ایک ولاگ بنایا جائے جس میں آپ کو دکھایا جائے کہ وہاں پہ وہ چکی ایسی کیسی یونیک سی ہے کہ بہت سے لوگ تعریفیں بھی اس کی کر رہے ہیں، ہم نے بھی دیکھی نہیں ہے۔ چل کے ان سے بات کریں گے کہ دوسری جو آٹا چکیاں ہوتی ہیں وہ تو سمپل سی ہوتی ہیں، یہ بولتے ہیں کہ یہ خود ہی جو ہے ہر کام کرتی ہے چکی۔ تو وہاں چل کر ہی پتہ چلے گا کہ وہ چکی کیسی ہے۔ تو فی الحال ہم ابھی گھر سے نکلنے لگے ہیں، تو آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے اور اس ویڈیو کو واچ کریے اینڈ تک۔ تو ابھی چلتے ہیں رسول پور۔ ہم پہنچ چکے ہیں جی رسول پور پل پہ، جو رسول پور کا پل ہے وہاں پہنچ چکے ہیں۔ پل ہے اور یہ جو رستہ جاتا ہے یہ سوئمنگ پول کی طرف جاتا ہے۔ بہت ہی ایک دن ولاگ لے کے آئیں گے آپ کے لیے، یہاں کا سب سے بڑا، بڑے بڑے دور سے لوگ آتے ہیں، اس کی بھی ویڈیو بنائیں گے۔ ابھی ہم، آپ نے ٹائم لاسٹ دیکھا ہوگا کتنا ٹائم لگتا ہے کربک سے رسول پور میں، تقریباً 10 سے 15 منٹ ہمیں لگے ہیں۔ ہم 10 سے 15 منٹ میں پہنچ چکے ہیں رسول پور میں، ابھی 5 منٹ کا آگے سفر آپ کو لے کے چلیں گے۔ گرمی بہت تیز ہے، تو یہ ہم رسول پور پل پہ پہنچ چکے ہیں۔ تو آپ نے ہوپ فلی انجوائے کیا ہوگا ہمارا رستہ۔ تو آپ یہ آگے چل کے آپ کو بتائیں گے کہ ان سے بات کریں گے بھائی سے کہ یہ سسٹم کیسا ہے جو آپ کے لیے لے کے آ رہے ہیں جی آٹا چکی کی، بہت ہی خوبصورت ولاگ اور خوبصورت ویڈیو۔ تو ہمارے ساتھ رہیے، ابھی ہم پٹرول ڈلوائیں گے۔ یہ پمپ ہے رسول پور میں، پمپ بھی ہے اور ایک پیچھے ڈمیلی میں دو پمپ ہے۔ ہمارے علاقے میں تقریباً 3 پیٹرول پمپس ہیں جو جن پہ پیٹرول آسانی سے مل سکتا ہے۔ تو ابھی ہم جو ہے یہیں سے پیٹرول ڈلوائیں گے اور 5 منٹ کا آگے رستہ جا کے آپ کے لیے خوبصورت ویڈیو لے کے آئیں گے۔ تو ہمارے ساتھ رہیے اور ویڈیو کو واچ کرتے رہیے۔ کھڑے ہیں تو ابھی پہنچ چکے ہیں چکی پہ۔ تو یہ عباس آٹا چکی ہے ان کا نام ہے، جو پتہ کیا ہے۔ تو وہ بول رہے ہیں بزی ہیں، بات نہیں کر سکتے کیونکہ ایک بندہ ہے کام کے لیے۔ تو وہ بول رہے ہیں آپ ویڈیو بنا لیں، ہمیں ویڈیو بنائی ہے، کافی اچھی بنائی ہے۔ تو یہ کام ان کا بہت زیادہ ہے، بڑے بڑے دور سے۔ یہ رسول پور جو ہے، رسول پور ڈمیلی سے 5 منٹ کا رستہ ہے، 10 منٹ کا رسول پور، رسول پور میں یہ کھلی ہے۔ تو کافی بڑا سسٹم ہے، 3-4 قسم کی یہ پوری بنائی ہیں۔ یہ مین روڈ آ کے دفتر بڑا گواہ کی طرف جاتی ہے۔ تو یہ ساتھ ہی جو نمک ہے، خالص نمک، یہ بھی مل جاتا ہے یہاں سے۔ اس مہنگائی کے دور میں 5 کلو جو نمک ہے وہ 4 روپے میں مل رہا ہے۔ تو آپ نے ویڈیو کو دیکھنا ہے اور انجوائے کرنا ہے۔ تو یہ سارا جو ہے، یہ دیکھنے کام کتنا زیادہ ہے ان کا، پورا یہ سارے کام لگے ہوئے ہیں ان کا، بہت زیادہ کام ہے۔ تو یہ کیمرہ مین صاحب دکھائیں آپ یہ کام کتنا زیادہ ہے ان کا۔ بات ہے کہ یہ کرونا چیز کا خیال آ کے کام کر رہے ہیں، ماسک پہنا ہوا ہے تو ماسک پہن کے یہ کام کر رہے ہیں۔ ہم جو ہیں وہ ماسک نہیں پہنتے، لیکن انہوں نے ایسے چیز کا بہت خیال رکھا ہوا ہے، ماسک پہنے ہوئے کام کر رہے ہیں۔ تو کافی غریب لوگ ہیں، تو کام محنتی لوگ ہیں، کام کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہمارے علاقے کی ایک مشہور، جو ابھی مشہور بن چکی ہے آٹا چکی، تو اس کے ہم نے کہا کہ آپ کے لیے ایک ولاگ لے کے آئے۔ تو یہ ولاگ تھا آٹا چکی کا۔
جانے صاف کر کے جانے جو ہیں وہ بتائیں صاف، یہ زمین ہے اس میں سے یہ نیچے سے نکل رہے ہیں، یہ جاتا ہے پیپ اوپر اوپر جا کے تو یہ آتا صاف ہوتا ہے۔ اور یہ ادھر سے دانے جا رہے ہیں، اس میں سے نکل کے آ رہے ہیں اور ادھر سے جو ہے وہ یہ آٹا باندھ رہا ہے، یہ سب یہ آٹا باندھ رہا ہے، یہ اوپر سے دے ہوئے ہیں یہ آ رہا ہے، تو یہ نیچے انہوں نے بوری لگائی ہوئی آٹے کی، تو ایک من کی بوری جو ہے وہ 50 روپے میں یہ صاف کر کے دے رہے ہیں، تو کافی اچھا سسٹم ہے ان کا۔ دو جو مشینیں ہیں گندم کی لگائی ہوئی ہیں کیا ہے، مرچیں وغیرہ بہت پیار ہے۔